فرفر انگریزی بولتا یہ ہے محمد ایجنسی سے تعلق رکھنے والا 10 سالہ حماد صافی جو پشاور کے ایک نجی اکیڈمی میں انگلش کا لیکچرر ہے۔ انگریزی جیسی مشکل زبان سیکھنے کا گرو بتانے کے ساتھ ساتھ تاریخ اور ادب جیسی مضمون میں بھی کسی بھی موضوع پر لیکچر بھی دیتا ہے۔ میں ایک چھوٹا پروفیسر ہوں، میں ایک ورلڈ ینگسٹ فری لانسر بھی ہوں، میرا نام محمد صافی ہے اور یہ لوگ مجھے اس لیے پروفیسر بلاتے ہیں، مطلب وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں، مطلب پیار سے یہ لوگ مجھے پروفیسر بلاتے ہیں۔ حماد فاٹا کو دہشت گردی سے جوڑنے والے عناصر کی بھی سختی سے تردید کرتا ہے، کہتے ہیں کہ فاٹا میں بہت ٹیلنٹ موجود ہے مگر صرف صحیح رہنمائی اور مثبت پہلوؤں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ نہیں، فاٹا والے دہشت گرد نہیں ہے، ان کو لوگوں نے ایسے دہشت گرد کہا ہے، مطلب وہاں پہ فیسلٹیز ان کو پرووائڈ نہیں ہے۔ دیکھیں فاٹا کے جو بچے ماشاءاللہ بہت ذہین ہیں، ان میں ٹیلنٹ بھی ہے لیکن پالش کرنے کے لیے کوئی نہیں ہے۔ پسماندہ علاقے سے تعلق رکھنے اور کم عمری کے باوجود حماد نے علم حاصل کرنے کی راہ میں کسی چیز کو آڑے آنے نہ دیا۔ دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے فاٹا کو اگر بنیادی سہولیات مل جائے تو حماد جیسی کئی چھپی صلاحیتیں بین الاقوامی سطح پر اس ملک کا نام روشن کر سکیں گے۔ کیمرامین اسفندیار انجم کے ساتھ محبوب الرحمان، جاک، پشاور۔ مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔